جوانے کا طریقہ کا پسند اپنی جامع مسجد آنے والے مدینہ جنڈار کو ضلع کے تمام کا قرآن کرام کے لیے اس طریقے کا پسند جنڈار سے کر کر کے سب آپ دعائیں حاصل کرو کرام کے بارے میں محمد عمران محمد رمضان ان والے کا طریقہ کا پسند اپنی جامع مسجد آنے والے مدینہ جنڈار کو ضلع کے تمام کا قرآن کرام کے لیے اس طریقے کا پسند جنڈار سے کر کر کے سب آپ دعائیں